السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معزز حضرات و خواتین اور قابل احترام ناظرین اور ناظرات, آج سورہ یوسف کی تلاوت کی گئی اور سورہ یوسف کو اللہ رب العالمین نے بہترین قصوں میں شمار کیا ہے کہ جس میں عبرت حاصل کرنے والوں کے لیے بہت ساری عبرتیں ہیں, بے شمار دروس, بہت ساری نصیحتیں اس سورہ کے اندر اگرچہ کہ قصے کی شکل میں اللہ رب العالمین نے پیش کیا ہے, لیکن غور کرنے والوں کے لیے اس میں بہت ساری نصیحت کی باتیں پائی جاتی ہیں. تو سب سے پہلے اس سورے میں, اس قصے میں جو نصیحت اللہ رب العالمین ہم بندوں کو دینا چاہتے ہیں تو وہ حسد کا برا انجام کیا ہوتا ہے. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں ہماری اپنی راحت قلبی کے لیے, یعنی ہمارے اپنے ایمان کی بنیادوں میں یہ چیز داخل ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے سے راضی ہونا ہے. قضاء و قدر کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے, چاہے وہ اچھی تقدیر ہو کہ بری تقدیر ہو, جی ہر ایک سے ہم کو راضی ہونا ہی ہے, چاہے وہ ہمارے اپنے خلاف ہو, ہمارے اپنے کسی عزیز کے خلاف کوئی بھی فیصلہ ہو. بہرحال قضاء و قدر کے فیصلے پر, اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے راضی ہونے میں ہمیں اطمینان اور سکون نصیب ہوتا ہے. اور پھر ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی اپنی حکمت ہے کہ اس نے سارے انسانوں کو ہر حیثیت سے ایک جیسا نہیں بنایا ہے, کسی کو کم کسی کو زیادہ, مال میں, طاقت میں, آل اولاد میں, مختلف چیزوں کے اندر اللہ رب العالمین نے ہر ایک کو الگ الگ بالکل جو نہ کہے بنایا ہوا ہے. اور اس کی وجہ یہی کہ اس زمین کو جو آباد کرنا ہے, انسانوں کو ایک دوسرے کے جو کام آنا ہے, اگر ہر آدمی ہر حیثیت سے ایک دوسرے کے برابر برابر ہو جاتے تو پھر کوئی کسی کے کام نہیں آتا. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے اس طرح سے انسانوں کو اپنی حکمت سے جو کچھ بھی دینے کا فیصلہ کیا ہے دیا ہے. کسی کو مال میں زیادہ کیا تو کسی کو کم دیا, کسی کو طاقت میں, کسی کو جو نا صحت و تندرستی میں, کسی کو خوبصورتی میں, کسی کو آل اولاد میں, کسی کو اور مختلف چیزوں میں, بہرحال اللہ تعالیٰ کسی کو بڑھ کر دیا, کسی کو کم دیا. تو یہ سب اللہ رب العالمین کے تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں, اس سے ہم کو راضی ہونا ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے اپنے اندر جو نفس ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے اچھے اخلاق اور برے اخلاق دونوں پر پروان چڑھنے کی اللہ تعالیٰ نے طاقت دے رکھی ہے. نفس اگر چاہے تو وہ اچھے سے اچھے صفات اپنا سکتا ہے, اور اگر چاہے تو وہ برے صفات کی طرف بھی جو مائل ہو سکتا ہے. تو ایسی بہت ساری بری صفات میں سے ایک صفت حسد بھی ہے. لیکن حسد کیا معنی ہے اس کا؟ حسد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی کسی کی نعمت کو دیکھ کر جلن محسوس کرے اور ساتھ ہی یہ تمنا کرے کہ اس کی وہ نعمت ختم ہو جائے, یا خود وہ اسے ختم کرنے کی کوشش کرے. حالانکہ ایک حسد وہ بھی ہوتا ہے کہ جس کے اندر آدمی میں کسی اور کو خیر میں آگے آگے دیکھتے ہوئے عمل کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہوتا ہے, ارے ماشاءاللہ یہ بندہ اتنا نیک ہے, اس کے اخلاق اتنے اچھے ہیں, اور اس کا بیہیویئر اتنا اچھا ہے, چلو میں بھی ایسا بننے کی کوشش کرتا ہوں, تو یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن کسی آدمی کی کوئی نعمت دیکھ کر, کسی کا گھر دیکھ کر, کسی کی گاڑی دیکھ کر, کسی اور کوئی چیز دیکھ کر یہ تمنا کرے کہ اس کی یہ ساری نعمتیں ختم ہو جائے, یا اس کے لیے کسی بھی طرح کی کوشش خود بھی کرے, تو یہ بہت ہی مذموم صفت ہے, بڑی ہی مذمت اس کی جو نہ آئی ہے.
تو یہ حسد ہمارے اپنے دین اسلام میں بالکل اس کی جو نا کیا ہے گنجائش نہیں, اور اس سے ہمیں سختی سے روکا گیا ہے. اور یہ حسد جب انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو یہ دور دراز کے لوگوں سے کہیں زیادہ سب سے پہلے بالکل اپنے قریبی لوگوں سے ہی اس کے اندر جو نا کہ خرابی پیدا کرتا ہے. کہ آدمی حسد کرنے والا اپنے سگے بھائی سے کرنے لگتا ہے, اپنی بہن سے کرنے لگتا ہے, یا اپنے دوست سے کرنے لگتا ہے, اور اس کا بھائی, اس کی بہن یا اس کے دوست کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ یہ میرے ساتھ اپنے دل میں اس طرح کا بغض رکھتا ہے اور میرے لیے ایسی بری جو نا نیت رکھتا ہے. تو آج ہمارے اپنے پاس یہ جو سورہ یوسف کے اندر اللہ رب العالمین نے بھی جو آغاز کیا ہے تو وہ یہی کہ یوسف علیہ السلام جب خواب دیکھتے ہیں بالکل بچپن میں کہ 11 ستارے, ایک سورج اور چاند, یہ سب ان کے لیے جو نا سجدہ کر رہے ہیں. تو یعقوب علیہ السلام کو جب یوسف نے اپنے باپ یعقوب کو یہ خواب بتایا تو یعقوب علیہ السلام باپ کی حیثیت سے خوب اچھی طرح سے سمجھتے تھے کہ دوسرے اور بھائی کسی بھی طرح سے یوسف سے خوش نہیں ہیں. جب انسان حسد میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کے سارے پیمانے بدل جاتے ہیں, وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں کھو دیتا ہے اور الٹا سوچنے لگتا ہے. کیونکہ یعقوب علیہ السلام ہمیشہ اپنے بیٹوں کے اندر یہ چیز دیکھتے تھے کہ یوسف اور ان کے چھوٹے بھائی بنیامین جو دونوں بہت ہی چھوٹے چھوٹے بچے تھے, اور باپ, حقیقت بات ہے یہ سب جانتے بھی ہیں, لاجک بھی ہے کہ جو بچے چھوٹے ہوتے ہیں ماں باپ کا پیار ان سے کچھ زیادہ ہی ہوتا ہے. لیکن یہ بھائی لوگ جب حسد میں مبتلا ہوئے تو انہوں نے اپنے آپ کو حسد کرنے کے لیے ایک جواز گویا ڈھونڈ لیا اور یہ کہنے لگے کہ ہمارے باپ کو کیا ہو گیا ہے کہ ہم لوگ جوان بیٹے ہیں اور سارے کام ان کے ہم کرتے ہیں, ہم سے محبت کرنے کی بجائے یہ چھوٹے چھوٹے دو بچوں سے ہمارے باپ محبت کر رہے ہیں. دیکھیے کہ کس طرح سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت آدمی کھو دیتا ہے حسد میں آنے کے بعد. تو اس لیے یہ کہنے لگ کر, اور اس کے بعد انہوں نے چاہا کہ جب تک یہ یوسف ہیں اسی وجہ سے تو ہمارے باپ ہماری طرف متوجہ نہیں ہو رہے ہیں, چلو یوسف کا کام ہم تمام کر دیتے ہیں تاکہ اس کے بعد تمہارے باپ بس تمہاری طرف ہی متوجہ ہوں گے. اور اس کے لیے انہوں نے آپس میں طے کیا کہ چلو ہم یوسف کو قتل کر دیں گے. لیکن اللہ رب العالمین کو یوسف کو آگے چل کر نبی بنانا تھا, تو انہی بھائیوں میں سے ایک کے دل میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ڈال دی اور اس نے مشورہ دیا کہ یوسف کو قتل نہیں کریں گے, بس ایسا کریں گے کہ یوسف کو ہم جنگل میں لے جائیں گے اور وہاں بالکل اندھے کنویں میں پھینک کر آ جائیں گے. آنے والے قافلے, ادھر سے ادھر سے گزرنے والے کوئی بھی قافلہ آئے گا اور وہاں سے یوسف کو کہیں دور لے کر چلا جائے گا, پتہ بھی نہیں چلے گا کہ یوسف کہاں ہیں. تو یہ طے پایا, اور آخر ان سب نے ایک پلاننگ کر کے اپنے باپ کو ورغلایا کہ باپ کیا بات ہے کہ آپ یوسف اور بچوں میں جو نا ہماری اپنی بڑی محبت ہے, یوسف سے ہم بہت محبت کرتے ہیں, آپ یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجئے, ہم تفریح کے پروگرام میں جاتے ہیں, جائیں گے کھیل کود کر واپس آئیں گے. بول کے اسی وقت یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں مجھے ڈر ہے کہ آپ لوگ بڑے بڑے ہو, کہیں آپ لوگ دور نکل کے چلے جاؤ اور یوسف کہیں اکیلا رہ گیا تو کوئی بھیڑیا اڑیا آئے گا جنگل میں تو کھا جائے گا, یہ مجھے ڈر ہے. تو بھائی لوگ کہنے لگے ارے آپ کیسی بات کر رہے ہیں, ہم اتنے جوان ہٹے کٹے جی 10 بھائی ہیں یوسف کے, اور اگر ہمارے ہوتے ہوئے بھیڑیا کھائے گا ایسے ہو ہی نہیں سکتا, آپ بھیجئے. کہہ کر آخر ورغلا کے یوسف کو لے کر جاتے ہیں اور انہیں کنویں میں پھینک کر واپس آتے ہیں اور قمیص بالکل جو رکھا خون میں لتپت کر کے لے کر آ جاتے ہیں. بہرحال یہ واقعہ قرآن نے ہم کو بتایا ہے, لیکن اصل بات یہی ہے کہ حسد کی یہ بیماری کس طرح سے اپنے باپ کو بھی تکلیف میں مبتلا کرنے پر ان کو جو نا کیا شرمندگی نہیں ہو رہی ہے,
कि हालांकि वो बाप उनके बूढ़े हो चले थे, अब इस उम्र में छोटे से बच्चे की जुदाई बाप कैसे बर्दाश्त करेंगे, ये भी नहीं सोचा उन्होंने। और खुद वो उनके अपने भाई थे, मगर भाई के साथ उनका अपना प्यार कुछ भी नहीं रहा। तो देखें कि किस तरह से हसद खुद अपने ही करीब लोगों को नुकसान पहुंचाने पर आदमी को उभारता है, और आदमी बिल्कुल भी परवाह नहीं करता कि इससे नुकसान किसका हो रहा है। एक तरफ से ये वाकया भी अल्लाह ने बताया, और इससे पहले सूरतुल माईदा में अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का वाकया भी बताया, और वहां भी बिल्कुल यही हसद वाली बात थी। वत्लु अलैहिम नबअ इब्नै आदम इज़ क़र्रबा क़ुर्बानन फ़तुक़ब्बिला मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिन अल-आख़र क़ाला लअक़तुलन्नक। अल्लाह ताला बताते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा ज़रा इन लोगों को सुनाओ, कि जब उन दोनों ने अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी पेश की तो एक की कुर्बानी कबूल कर ली गई और दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, और उसकी वजह से वो अपने भाई से हसद करने लगा, और हसद का ये नतीजा कि उसने अपने भाई के सामने ऐलान किया कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। भाई ने कहा कि अगर तू मुझे कत्ल भी कर दे तो मैं अपना हाथ तेरी तरफ नहीं बढ़ाऊंगा, तेरे खून से मैं अपने हाथ नहीं रंगूंगा। और हुआ ऐसे ही कि भाई ने अपने भाई को कत्ल कर दिया। हाबील और काबील ये दो भाई हैं, कि काबील कातिल है और हाबील हालिक हलाक होने वाला, मरने वाला भाई हाबील था और कत्ल करने वाला काबील। तो उसके बाद ऐसे भी हो गया कि उसे मुर्दे को कैसे दफनाना है वो भी नहीं मालूम था, अपनी पीठ पर उठा उठा कर अपने घूम रहा था। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो कौओं को भेजा कि दो आपस में लड़के, जब एक ने एक को मार दिया और कौआ जमीन में खुदाई करके बराबर अपने एक कौवे को जो ना दफनाया, तो वो मंजर देख कर काबिल कहने लगा कि हाय अफसोस कि मैं इस कौवे से भी गया गुजरा हो गया कि मुझे अपने भाई को दफनाना भी नहीं आया। लेकिन अब उसके बाद क्या कर सकता है। तो ये ऐसा गुनाह कि रूए जमीन पर नाहक बगैर किसी सबब के खून बहाने का सबसे पहला गुनाह काबिल ने किया, और उसकी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि जमीन में जब जब नाहक किसी का भी खून बहता है तो काबिल पर भी बराबर उसका एक गुनाह चढ़ता है। आप अंदाजा लगाइए कि बिल्कुल इब्तिदाए दुनिया से, क्योंकि ये सब उसी वक्त के लोग हैं, दुनिया जब आबाद हुई थी उस वक्त के लोग, उस वक्त से आज तक और कयामत तक जितने भी नाहक कत्ल होंगे, तो नाहक कत्ल करने की सबसे पहली सुन्नत, बुरी सुन्नत डालने वाला चूंकि काबिल था, तो ये आपने बात बताई है कि जो भी अच्छी सुन्नत ईजाद करेगा, जितने लोग उसके मुताबिक अमल करेंगे उसका अजर व सवाब मिलेगा ईजाद करने वाले को, तो वैसे ही बुरी सुन्नत किसी ने अगर ईजाद की तो वैसे ही उसका गुनाह बराबर ईजाद करने वाले को भी चढ़ता जाएगा। तो ये बहरहाल हसद ऐसी बुरी बला है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को अपनी हिफाजत में इस बीमारी से अल्लाह ताला रखे जी, क्योंकि ये हसद, आदमी जब हसद में मुब्तला हो जाए तो फिर उसके बाद उसकी नेकियां वैसी ही ख़त्म होती हैं, जैसे कि हदीस में कहा गया जैसे कि आग लकड़ी को खा जाती है। लकड़ी पूरी की पूरी आप आग में झोंक देंगे तो उसके बाद लकड़ी बाकी नहीं रहती है, पूरा बिल्कुल कोयला में बदल जाए। तो वैसे ही बिल्कुल जब आदमी हसद में मुब्तला होता है किसी के भी साथ, तो उसके बाद उसकी सारी नेकियां बर्बाद होती चली जाती हैं। तो इसलिए ये जो ना क्या बहुत अहम चीज़ है जिसे हमें कुरान में ये वाकये की शक्ल में बयान किया गया, लेकिन हकीकत यही कि आदमी को गौर करके सोचना चाहिए कि किस तरह से हसद में मुब्तला होने के बाद आदमी सोचने समझने की सलाहियतें भी खो देता है, उल्टा सोचने लगता है, और ख़ुद अपने लोगों को, करीबी लोगों को, जैसे कि माँ बाप को, भाई को, सब नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो ये बहुत ही बुरी बला है, अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत में रखें।